Morning with Farah. खुश आमदीद ATV मॉर्निंग आप देख रहे हैं। और मैंने ओपनिंग में ही जिक्र किया कि रोल मॉडल्स का जब हमने तयन करना होता है तो हमें उन रोल मॉडल्स को नहीं भूलना है जो वो ज़िंदगी की राह दिखा गए हैं जो इनाम याफ्ता लोगों की, हिदायत याफ्ता लोगों की राह है। और अल्लाह ताला ने उन्हें हमारी ज़िंदगियों में हमारे सामने रखा ही इसलिए कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी जिस तरीके पे और जिस असूल पे और जिस ज़ाब्ते पे बसर की है वो बहुत खूबसूरत है और वही हमारे लिए मशाल राह होना चाहिए। इसी चीज़ को और सोच को जहन में रख के आज हमने जसारत की है कि हम खातून जन्नत को याद कर सकें और हज़रत सैयद फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जो यौम विलादत है उसका जश्न मना सकें। और क्यों ना जश्न मनाएं, एक ऐसी बेटी जिस पे बाप को फ़ख्र रहा और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि ख़ातिमुल अंबिया हैं फ़ख्र करते रहे अपनी बेटी पे। एक ऐसी बीवी जिस पे शौहर को फ़ख्र रहा जो उनके लिए वजह जिसे कहना चाहिए सुकून, इत्मीनान और राहत रहीं। और वो शौहर कौन है? असदुल्लाह हज़रत अली करमुल्लाह वजहू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बाब इल्म जिसे कहते हैं, इल्म के शहर का दरवाज़ा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज में। और फिर ऐसे बेटे कि जिन्होंने इस्लाम के नाम पर अपनी जान तो दे दी है लेकिन बातिल के सामने और उसकी बैत नहीं की, उस पर झुकना गवारा नहीं किया। हज़रत इमाम हसन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा मोहतरमा। सो हर रोल में, हर किरदार में हमें खातून जन्नत का किरदार जो है वो सामने रखना चाहिए और सामने रखना पड़ेगा। ये दुरुस्त है कि हम जो कहते हैं आजकल के जी हम शायद पूरा नहीं उतर सकते उस मयार पर। ये सवाल आज बहुत अहम रहेगा कि क्या हम पूरा नहीं उतर सकते और अगर हमें करना है तो क्या कुछ करने की ज़रूरत है। लेकिन इन तमाम बातों के साथ साथ सेलिब्रेशन ज़रूर होनी चाहिए कि आज का दिन एक ऐसी हस्ती के दुनिया में तशरीफ़ लाने का दिन है जिनके एहतराम में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते रहे हैं, जिन्होंने हमें हज़रत इमाम हसन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे जन्नत के जवानों के सरदार दिए हैं। सो बहुत सा जब हम दुरूद सलाम भेजते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो जो आले रसूल का सलाम है वो भी इन्हीं की आल के ऊपर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नस्ल चली है जो तो वो इन्हीं के साथ इन्हीं के नाम से चली है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू और हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सैयद घराना जो है हम उसे जानते हैं। सो लाखों करोड़ों दुरूद सलाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आले रसूल पर। और अपना आज का जो ये प्रोग्राम है शुरू करूँगी, मैं उसके मेहमानों से आपकी मुलाकात कराऊँगी। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर राशिद मसूद कल्यामी साहब। हम इनके नाम से ही जान सकते हैं कि कल्याम शरीफ जो है और कल्याम जो बाबा फ़ज़ल शाह कल्यामी थे वो जिस मुरीद थे जिनके, जो कि हाफ़िज़ मोहम्मद शरीफ ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, तो ये उस घराने से हैं। ख़ुद भी बहुत बड़े स्कॉलर हैं, फ़ैज़ान कल्याम के नाम से भी किताब लिखी है और सफ़रनामा अजमेर शरीफ जो है ये भी तहरीर कर चुके हैं। सजादा नशीन है कल्याम शरीफ के और मूरत शरीफ के। प्रोफेसर राशिद मसूद कल्यामी साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं प्रोफेसर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। तो प्रोफेसर का मतलब है आप PhD भी साथ कर रहे हैं और पढ़ा भी रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं PhD स्कॉलर हूँ और साथ असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ एक गवर्नमेंट कॉलेज में। अच्छा, माशाल्लाह, जी जी बिल्कुल सही। और इसी तरह हमारे साथ हमारी जो खातून मौजूद हैं ये भी PhD स्कॉलर हैं। इस्लामिक इकनॉमिक स्टडीज़ जो है ये इनका एरिया ऑफ इंटरेस्ट है, लेकिन बहुत सारा इन्होंने काम हमारे साथ किया हुआ है टेलीविज़न पे। जब भी हम बात करते हैं इस्लामी तफसीर की या इस्लामी तारीख़ की तो ये हमारे साथ अक्सर मौजूद होती हैं। हमारे साथ हैं राज़िया नवीद। अस्सलाम वालेकुम राज़िया, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए। बहुत शुक्रिया आपका भी। और मेरी बहुत प्यारी सी दोस्त जो कि आज अपनी दोस्तों के साथ आई हुई हैं, मेरे साथ हैं हमारी बहुत प्यारी सी राबिया मलिक। अस्सलाम वालेकुम राबिया। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। और उनके साथ शाजिया शकील मौजूद हैं जो कि पढ़ाती भी हैं और उसके साथ साथ ज़िक्र चूँकि आज हमने करना है तो बहुत सारी बातें जो हमारे इल्म में नहीं होंगी, शहज़ादी के बारे में, सैयदत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में वो हम इनसे जानेंगे। और हिना अब्बासी भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हिना। तो जब हम कुछ गुलहाए अकीदत पेश करेंगे तो हम आप लोगों की तरफ आएंगे। शुक्रिया। ये मुझे याद कराने के लिए ये राबिया का क्रेडिट है कि जी ये फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का यौम विलादत है। सो वरना अक्सर हम लोगों को दिन गुजर जाता है तो पता चलता है कि वो ये तो था, तो हम उसको प्लान कर सकें। थैंक यू फॉर दैट, जज़ाकल्लाह। जन्नत की सबसे बड़ी खातून और सब कायनात यानी सजदा यानी
उनके दर पे झुके हुए हैं सब लोग, बिल्कुल, तो उनका क्यों जिक्र ना करें, उनका क्यों जिक्र ना जिक्र ना करें, बेटी पूरी कायनात की। बिल्कुल। और जब हम बात करते हैं, मैं शुरू यहाँ से करना चाहूँगी कि जब हम आले रसूल की बात करते हैं, अक्सर जो हमारे सूफिया कराम हैं उनका शजरा नसब जाकर वो ज़ाहिर है हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मिलता है। सो ये एक बड़ा नूर है का एक सिलसिला कि जो आज तक जारी और सारी और इंशाल्लाह रोज़े क़यामत तक जारी और सारी रहेगा। लेकिन हम जानना चाहते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं। सबसे बड़ी बेटी हज़रत ज़ैनब, राज़िया आप भी इसमें हमारे साथ हैं, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, और फिर जिनकी शादी जो है वो अबुल आस बिन रबी से हुई। ये वही खातून है कि जब ग़ज़वा बदर के मौके पर कैदी लाए गए तो इनके जो शौहर थे ये भी कैदी की सूरत में पेश हुए और फिर उनके फ़िदिया के तौर पर हार भेजा हज़रत ज़ैनब ने, और वो हार को पहचान लिया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हार है। तो उन्होंने कहा कि ये वापस कर दो और छोड़ भी दो, क्योंकि और दूसरी जो बेटी हैं वो हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ये हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के निकाह में थी, और उनकी वफ़ात के बाद दूसरी बेटी भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिनका नाम हज़रत उम्मे कुलसूम था, पहले रुकैया जो कि निकाह में थी और उनकी वफ़ात के बाद हज़रत उम्मे कुलसूम, है ना, ये दोनों बेटियों का निकाह हज़रत उस्मान से हुआ और इसलिए हज़रत उस्मान को ज़ुन्नूरैन कहा जाता था। तीसरी और सबसे ये जो छोटी बेटी हैं हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इनकी ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे लाडली इसलिए भी रहीं कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महबूस किया गया था उस घाटी में शाब अबी तालिब में, तो उसकी तकालीफ़ और उसके मसाइब की वजह से हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हो गया, उसके 1 साल बाद ही, आमुल हुज़्न है, और वालिदा तशरीफ़ ले जा चुकी हैं दुनिया से, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी तरबियत और इनकी परवरिश अकेले की है, एज सिंगल पेरेंट या एज फादर। तो इसलिए बाप बेटी का जो रिश्ता है इस रिश्ते में इस बेटी के साथ लगाओ और उनके साथ जो मोहब्बत है वो बहुत ज़्यादा थी। ऐसे ही तो कुछ हमें इसके बारे में बताइए, ये जो एक बाप बेटी का जो एक रिश्ता, और बाप की क्या शान है और बेटी की क्या शान है। बहुत शुक्रिया फरहाद, आपने जैसे इब्तिदाइये में भी बातें की, जो सही शहज़ादी हैं इनका आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाम भी जो रखा था वो इलामी था, अल्लाह की तरफ से ये अता हुआ था। वैसे तो आपकी हर बात इलामी है, कुरान फरमाता है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, हुज़ूर जो भी इरशाद फरमाते थे वो अल्लाह की तरफ से ही था। लेकिन ये जो सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की पैदाइश हुई तो अल्लाह करीम ने नाम अता किया, उस नाम की आप ओरिजिन देखें, फ़ातिमा से है जिसका मतलब है जुदा, अलहदा, जिसे जहन्नुम से दूर कर दिया गया, मुनक़ते कर दिया गया, और ये जो आपकी नूरानी बरकत है ये आपकी पूरी ज़ुर्रियत में शामिल कर देगी। उलमा ने लिखा है कि आपके नाम की बरकतें जो हैं वो आपकी सारी औलाद को क़यामत वाले दिन अल्लाह करीम अता करेगा। तो जो आपका सवाल है वो ये है कि हुज़ूर सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा का अपने वालिद गिरामी इमामुल अंबिया से बड़ा मुख्तलिफ ताल्लुक़ था। अच्छा, उस ताल्लुक़ का हम कुछ रंग बाज़ घरानों में भी देखते हैं कि आप अपने वालिद गिरामी हुज़ूर सैयदुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में जब सैयदना अबू तालिब का इंतकाल हो गया और फिर सैयदा खदीजतुल कुबरा का इंतकाल हो गया, तो आपकी जो तबीयत थी वो बहुत ज़्यादा हसास और बहुत ज़्यादा केयरिंग बनी कि आप हर वक्त अपने वालिद गिरामी की निगरानी करती, निगहदाश्त करती, ख्याल रखती। हालांकि उस वक्त उम्र इतनी नहीं थी, अभी कमसन बच्ची थी, कुल उम्र 30 साल है जी, तो इतना ज़्यादा केयर, इतनी ज़्यादा ख्याल कि जिस तरह एक बड़ी बुढ़िया माँ किसी बेटे का ख्याल रखती है, इस तरह का अंदाज़, हर चीज़ का ख्याल। तो फिर इसी बात को लोगों ने जब देखा तो उन्होंने आपका एक लक़ब, एक कुन्नियत बना दी, हाज़ी उम्मो अबीहा, ये तो ऐसी हैं जैसे अपने वालिद की माँ की तरह, यानी ये माँ जैसा रोल अदा करने वाली। अब ये बात कहना और करके दिखाना बड़ा मुख्तलिफ है। आज से सदियों पहले आप चले जाएं उस ज़माने में, और हुज़ूर की जो ज़िम्मेदारियाँ थी वो इस कदर मुख्तलिफ थी कि वो आम घराना, आम शख्सियत नहीं थी।
تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آپ کی تربیت اس طرح کی کہ آپ کو آپ نے پہلے دن سے اس طرح پرورش کی، نگہداشت کی، پیار دیا. بہت ساری باتیں ہیں جن کو بندہ وہ بے مثال ہیں. اور میں یہ کہتا ہوں کہ دونوں شخصیات کو ہمارے لیے رول ماڈل بنا دیا گیا کہ اس دور میں جب کہ بیٹیوں کو زندہ درگور کیا جا رہا تھا، اس دور میں حضور علیہ السلام نے بیٹی کے ہاتھ چومے. ہاں جی، ان کی کھڑے ہو کر تکریم کی. اچھا، پھر مرحبا کے الفاظ سے آپ کو خوشی دلجوئی کی. پھر کہا میرے ماں باپ آپ پہ قربان. آپ اس کو دونوں طرح سے کمپیریزن کریں کہ بیٹی کس طرح اور باپ کس طرح. باپ کس طرح، بہت بہت خوبصورت. اچھا، یہ جو ایک راضیہ سیدہ کی جو زندگی ہے نا، وہ ساری جو نبوت کی صعوبتیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائی ہیں، وہ سب کی سب سیدہ نے اور آگے ان کی اولاد نے، رہتی دنیا تک ان کی اولاد نے سہی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے کہ شعب ابی طالب جب ہوا تو بہت کم سن تھی، تو یہ وہاں پہ محصور رہی ہیں والدین کے ساتھ. بالکل ایسے ہی. اور وہ جو مرحلہ گزرا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ کہ چمڑا چبانے پہ مجبور ہو گئے تھے، خشک پتوں کی چھال، درختوں کی چھال کھانے پہ مجبور ہو گئے تھے. اس درجے یعنی محصور اور مجبور اور محقور کیے گئے. تو سیدہ معصومی اپنی اس زمانے میں بھی یہ دیکھ رہی ہیں اور یہ سہ رہی ہیں. تو ساری زندگی ان کی یہی صعوبتیں اور یہی اسلام کے لیے جو ایک تکلیفیں اٹھاتے اور قربانیاں دیتے گزری ہیں، ہے نا. فرح آپ دیکھیے کہ ہمیں تو نارملی ایک فرد ایک مقام و مرتبے کے ساتھ نظر آ رہا ہوتا ہے نا، لیکن اس مقام و مرتبہ تک جانے کے لیے اسے کس آزمائش سے گزرنا پڑ رہا ہے، کس پریشانی سے گزرنا پڑ رہا ہے، یہ چیزیں سامنے نہیں ہوتی ہیں نارمل. اب سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا، جن کو اگر میں ملکہ فردوس بری کہوں تو ان کو دونوں جہانوں کی جو یعنی جنتی خواتین کا جو سردار بنایا جا رہا ہے، سرکار جس کا اپنی زندگی کے آخری ایام میں اعلان فرماتے ہیں، بی بی کو اس حوالے سے بتاتے ہیں، اس منزل تک پہنچنا اس کے لیے تقاضا ہے کہ زندگی پھر ایسے مصائب سے دوچار ہو، ایسی پریشانیوں سے دوچار ہو، اور پھر ان مصائب اور پریشانیوں کے اوپر صبر اور کمال صبر کہ جو آپ کو اس مقام تک پہنچا دیتا ہے نا. اور اس میں آپ دیکھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اپنی بیٹی کے ساتھ اس طرح کی کوئی عام محبت نہیں ہے جس کو ہم یوں کہیں کہ جیسے کسی باپ کو کسی بیٹی سے ہو جاتی ہے یا کسی بیٹی کو کسی باپ سے ہو جاتی ہے. سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس مرحلے پر جہاں پر کہ کسی دشمن کے سامنے سینہ سپر ہونا ہے، جہاں پر کسی دشمن کو پیغام دینا ہے اور بڑا مضبوط پیغام دینا ہے، وہاں پر سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں. سب سے پہلے جب آپ کو یہ حکم دیا جاتا ہے کہ ام ابو صلی اللہ علیہ وسلم اب جو قریش کے لوگ ہیں ان کے سامنے اعلانیہ جو ہے نبوت کا دعویٰ کیجئے، تو آپ سیدہ سلام اللہ علیہا کا ہاتھ پکڑ کر ان کو اپنے ساتھ کوئی صفحہ پر لے کر جاتے ہیں. نارملی دیکھا جائے تو ضرورت تو نہیں ہے، آپ نے خود ایک اعلان کرنا ہے، اور تمام سرداران قریش جو ہیں وہاں پر موجود ہیں، آپ ان سے مخاطب ہوتے ہیں، اور وہ سارا منظر سیدہ سلام اللہ علیہا شروع سے اپنے نگاہوں سے دیکھ رہی ہیں. اور وہ منظر کو ذکر کرنا ضروری ہے تاکہ نا وہ کہ آپ اعلان کرتے ہیں کہ کیا میں اگر کہوں کہ ایک لشکر آ رہا ہے تو یقین کرو گے جی کریں گے، کیونکہ آپ صادق ہیں. بالکل آپ بتاتے ہیں کہ یہ اسلام کا پیغام دیتے ہیں کہ یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے اگر کہیں تو جی وہ یہ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز دے کے سب کو بلایا. تو وہاں کا یہ طریقہ تھا کہ لوگوں کو جمع کرنے کے لیے آواز دی جاتی تھی. سارے لوگ جمع ہوئے تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بھئی اگر میں یہ کہوں اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ کے تمہارے اوپر حملہ کر دے گا تو آپ کو یقین ہے؟ تو انہوں نے کہا بالکل یقین ہے. اور ان کے جو لوگوں کے الفاظ تھے وہ یہ تھے اس لیے کہ آپ بھی سچے ہیں اور آپ سچوں کی اولاد ہیں. آپ کی پوری نسل کی جو نسب کی پاکیزگی بیان کی. آپ نے فرمایا اگر تم لوگوں کو میری ذات پر اتنا کامل یقین ہے کہ میں سچا ہوں اور سچوں کی اولاد ہوں، پھر اس پہ ماحول بنتا ہے کہ آپ کی پوری 40 سالہ زندگی فقط لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ دلیل دی گئی کہ آپ ان کو یہ بتائیں کہ میں نے تمہارے اندر زندگی کے 40 سال گزارے ہیں، ایک غلطی بھی اگر ہے، ایک ہے بھی ہے
تو بات نہ مانی جائے. تو انہوں نے کہا جی نہیں ہمیں آپ کی زندگی پر بالکل کامل بھروسہ ہے. آپ نے کہا پھر یہ بت نہیں تمہارے خدا وحدہ لا شریک ہے. اس پر پھر لوگوں نے دلائل مانگے. انہوں نے کہا یہ بات سمجھ سے باہر ہے. نہیں دلائل کے علاوہ جو ابو لہب نے وہاں پہ جھٹلایا اور اس نے کہا یار کہ اس کام کے لیے بلایا تھا آپ نے, محمد اس پر پھر اللہ رب العالمین نے اپنی محبت دکھائی. تبت یدا ابی لہب و تب. یہ واقعہ اور یہ حضرت فاطمہ الزہرا اس کی وٹنس ہیں. جی وہ واقعہ آپ ہم تفصیل میں چلے گئے, میں چاہوں گی کہ جو آپ بیان کرنا چاہ رہی تھی وہ مکمل. سادہ انفیکٹ یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شروع سے ہی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو ہر مرحلے پر اپنے ساتھ رکھا. پھر وہ جیسے پروفیسر صاحب نے آگے اوجڑی کے حوالے سے واقعہ بیان کیا کہ آپ کے شانہ مبارک پر رکھا گیا اور بی بی سلام اللہ علیہا نے اس کو جس بہادری کے ساتھ ایک چھوٹی عمر میں بھی اس کو آ کر ہٹایا, آپ کے جسم اتھر کو صاف کیا, پھر روتی بھی جاتی تھیں اور دشمن کو بد دعا بھی دیتی جاتی تھیں ساتھ ساتھ. پھر اسی طرح سے بعد میں آپ دیکھیں جب شیب ابی طالب کے اندر معصور کیا جاتا ہے اور وہاں پر 3 سال کا تقریباً یہ مقاطع بنتا ہے اور اس کے وہاں پر رہنا, اور ہمیں کوئی ایسی یعنی کہ تمام کتب اٹھا کے دیکھ لیں کوئی ایسی دلیل کوئی ایسا واقعہ وہاں پر نہیں ملتا کہ کہیں پر ذکر ہو کہ اس چھوٹی سی بچی نے وہاں پر کہیں بے صبری کا مظاہرہ کیا ہو, قربانی کا مظاہرہ نہ کیا ہو. نہیں, اپنے حصے کے بھی اگر کوئی چیز ہے وہ تو دیگر بچوں میں تقسیم کر دینا, دیگر لوگوں میں تقسیم کر دینا, اور خود اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا اس مقام پر کہ جہاں پر انسان کے لیے صبر کرنا بھی بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے, تو شکر کی کیفیت ہے وہاں پر نا. اس ساری چیز کو میں اس تناظر میں دیکھتی ہوں کہ یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ آگے مستقبل میں ہونے والا ہے اس کو وقت سے پہلے اپنی نگاہوں سے اپنی نگاہ نبوت سے بہت اچھی طرح سے دیکھ رہے تھے, اور یہ بات سمجھ رہے تھے کہ آنے والے وقت میں میری نسل پاک میں سے ہی کسی کو اس دین کو بچانے کی خاطر بہت بڑی قربانی دینا پڑے گی. یہ بڑی ظاہر بات ہے. اور اس قربانی کو اچھے انداز میں رب کے حضور پیش کرنے کے لیے جو بنیاد تھی نا وہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات مبارکہ تھی. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع سے ہی سمجھے ان کو اس طرح سے اپنے ساتھ رکھا, ہر جگہ پر اپنے ساتھ رکھا, اس طرح سے ان سے محبت فرمائی, دلجوئی ان کی فرمائی, اس طرح سے ان کو عزت و تکریم دی کہ جہاں وہ ایک نئی مثالیں پوری دنیا کے لیے قائم ہو رہی تھیں وہاں اس بات کا بھی اعلان ہو رہا تھا کہ بیٹی یہ جو محبتیں یہ جو شفقتیں ہیں ان کا جواب آپ کو کہیں نہ کہیں اپنے حسن و حسین کو قربان کر کے دینا پڑے گا, کہیں نہ کہیں اپنی زینب سلام اللہ علیہا کی صورت میں کر کے دینا پڑے گا. تو وہ تربیت کا جو ایک سلسلہ ہمیں نظر آتا ہے نا وہ سیدہ سلام اللہ علیہا کے بچپن سے ہی سب کے سامنے بڑے بہترین انداز میں واضح ہو جاتا ہے. اور پھر میں سمجھتی ہوں سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے انتہائی خوبصورت انداز میں ان محبتوں کا جواب جو ہے وہ پھر دیا ہے, پورا ریٹرن کیا. اور دیکھیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دور جاہلیت میں جب ایک صحابی ہیں اور وہ پیش ہوتے ہیں اور اسلام قبول کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں پوچھتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ اس ایمان کے قبول کرنے سے پہلے کے جو اعمال ہیں اس کا بھی ثواب ملے گا؟ تو آپ نے کہا کہ وہ کیا ہیں اعمال جو کہ تم نے کیے؟ تو واقعہ بیان کرتے ہیں کہ چونکہ کہ میں یا رسول اللہ میرے 2 اونٹ تھے وہ کھو گئے گم گئے, میں انہیں تلاش کرتا ہوا گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک بدو جو ہے ان اونٹوں کو لیے بیٹھا ہے. تو میں نے اپنے اونٹوں کا تقاضا کیا تو اس نے کہا کہ اتنی دیر میں اس کے گھر میں بچے کی پیدائش ہو رہی تھی, تو اس نے کہا کہ آپ بتائیں بیٹا ہوگا یا بیٹی ہوگی, کیونکہ اگر میں نے پوچھا کہ بیٹی ہوئی تو کیا کرو گے, تو اس نے کہا بیٹی ہوئی تو میں دفنا دوں گا کیونکہ میں گوارہ نہیں کر سکتی میری غیرت. تو کہتے ہیں یا رسول اللہ میں کانپ گیا اور میں نے اس سے کہا کہ تم دونوں میرے اونٹ لے لو, اتنی دیر میں خبر آ گئی کہ بیٹی ہوئی ہے, تم دونوں اونٹ لے لو اور بیٹی مجھے دے دو. تو انہوں نے کہا نہیں تیسرا اونٹ جس پہ تم آئے ہو یہ بھی مجھے دو. تو وہ صحابی جو بیان کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں نے اس سے کہا کہ میں بیٹی مجھے دے دو, مجھے اونٹ چھوڑ کے آنے تو اپنے لوگ میرے ساتھ بھیج دو وہ اونٹ لے آئیں. تو 3 اونٹوں کے بدلے میں نے وہ بچی لے لی اور پھر اس طرح سے میں ڈھونڈتا تھا اور 360 بیٹیوں کو میں نے بچایا اور ان کی میں نے کفالت کی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ریشم مبارک تر ہوگی, آپ نے انہیں سینے سے لگا لیا اور آپ نے کہا کہ یہ انعام ہی تو ہے کہ تم آج ایمان لے آئے ہو اللہ تعالیٰ نے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات رحمت ہے وہ جو پیغام دے رہی تھی آپ نے وہ کر کے دکھایا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں
کہ بیٹی کو ادب دینا، مقام دینا، بیٹی کو اپنے ساتھ جسے کہنا چاہیے زندگی کے ہر معاملے میں شریک کرنا، اور ان کے ساتھ محبت کا جو ایک سلسلہ ہے، والد کی طرف سے شفقت کا جو ایک رویہ ہے تھرو آؤٹ وہ رکھنا، ایک کیئر، ایک لو کا، وہ آپ نے کر کے دکھایا. اور یہ بہترین نمونہ ہے ہم لوگوں کے لیے آج کل کی زندگی میں کہ سنگل پیرنٹ، جیسے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ آپ حضرت والدہ کی وفات ہو گئی تھی تو زیادہ زندگی کا جو عرصہ ہے وہ والد کے ساتھ گزرا ہے حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. ایک بریک کے لیے رکیں گے اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. آؤ پھر سے مسکرائے اور مل کے گنگنائے، ہیں گم شدہ جو خوشیاں ساری وہ ڈھونڈ لائے. آؤ پھر سے مسکرائے، مارننگ وتھ فرا.